Deci l-am bătut treninga. Deci l-am bătut treninga. کارکنان سے درخواست ہے کہ جمعیت کی تازہ اپڈیٹس کے لیے سیف ٹی وی چینل کو ابھی سبسکرائب کریں. ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں, بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملے.